జవహర్ నగర్ ప్రజా హక్కుల పరిరక్షణ పోరాట కమిటీ చైర్మన్ డాక్టర్ మేడా రవి కరోనాతో మృతి చెందడంతో జవహర్ నగర్ ముస్లిం వెల్ఫేర్ అసోసియేషన్ కమిటీ తీవ్ర దిగ్భ్రాంతి వ్యక్తం చేసింది. بہت بڑے شخصی اچھے اللہ تعالیٰ اس رمضان کے پاس ہمیں اللہ تعالیٰ ان کی روزہ دیے. تمام حضرات سے گزارش کروں کہ مسلم کمیٹی ممبر ایسوسیشن بات اپنے بات کرو ان کے آتما کو اور پوتر مہینہ رمضان کے اندر جو کچھ ہوا ہے آج اس کے اوپر افسوس جاگر کر کے دیے. ہم کم بھی آپ کے لیے ہو گئے. آج میرا بندی ڈاکٹر کے ہمارے پاس کو ہم تاغ دل سے احتیاط کرتے ہوئے کرونا کے اندر جو بھی ہو گیا بہت ہم اس کے اوپر لمبی ہیں. ہمارے کو بہت بڑا سما ہے آج اس لیے نہیں ہو گیا. آج ہمارے مذہب کے حساب سے ہم اسے کام کر رہے ہیں.